الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. امید ابھی کچھ باقی ہے، ایک بستی بستی والی ہے، جس بستی میں کوئی ظلم نہ ہو، جینا کوئی جرم نہ ہو، جہاں پھول خوشی کے کھلتے ہو اور موسم سارے ملتے ہو، جہاں رنگ اور نور برستے ہو اور سارے ہنستے بستے ہو. امید ہے ایسی بستی کی جہاں جھوٹ کا کاروبار نہ ہو، جہاں دہشت کا بازار نہ ہو، جہاں جینا بھی دشوار نہ ہو، جہاں مرنا بھی آزار نہ ہو، جہاں منصف سے انصاف ملے، جہاں دل سب کا سب سے ساتھ ملے. ایک آس ہے ایسی بستی ہو جہاں روٹی موت سے سستی ہو. یہ بستی کاش تمہاری ہو، یہ بستی کاش ہماری ہو. برادر عزیز امیر العظیم صاحب، جاوید قصوری صاحب، ڈاکٹر طارق سلیم صاحب، اظہر اقبال صاحب، جناب میزبان ضیاء الدین انصاری صاحب، امرائے اضلاع، قائدین جماعت اور میرے پرجوش پرعزم قابل احترام بزرگوں اور سربکف نوجوانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے رحیمیہ ارخان سے اس سفر کا آغاز کیا. لیا، مظفر گڑھ، فیصل آباد، گجرانوالہ، پنڈی اور پشاور میں 3 دن گورنر ہاؤس پر دھرنا دینے کے بعد آج ہم لاہور کے اس روڈ پر بیٹھے ہیں. میں تمام کارکنان کو، جماعت اسلامی کی قیادت کو، منتظمین کو شاباش دیتا ہوں اور اللہ کی کبریائی بیان کرتا ہوں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. یہ اس کا رحم اور کرم ہے جس نے آپ لوگوں کو حق اور سچ کے ساتھ جینے کا، آگے بڑھنے کا یہ لمحہ بخشا ہے. لیکن لوگوں، ہمارا ایک دوست ٹوکی یونیورسٹی میں زیر تعلیم تھا، پی ایچ ڈی کر رہا تھا. پروفیسر نے ایک سوال کیا، بہت سارے ممالک کے لوگ بیٹھے تھے، طالب علم تھے، کہ آپ لوگ ٹوتھ برش کو کتنے عرصے کے لیے استعمال کرتے ہو؟ جاپانی طالب علم نے کہا کہ 1 مہینہ، امریکی نے کہا کہ 2 مہینے، رشین طالب علم نے کہا کہ 3 مہینے، چائنا نے بھی جواب دیا. پاکستانی طالب علم کی باری آئی تو انہوں نے کہا کہ ہم برش استعمال کرتے ہیں ٹوتھ برش کو، اور جب 1-2 سال گزر جائے تو پھر میرے والد صاحب اس ٹوتھ برش سے بالوں میں رنگ استعمال کرتے ہیں، اور جب اس کے بال ختم ہو جائے تو پھر میری امی اس کے کسی ایک سرے میں سوراخ کر کے ہزار بند
डालने के लिए इस्तेमाल करती है। और इस तरह एक टूथब्रश हमारे साथ 4-5 साल गुजारते हैं। वो प्रोफेसर बहुत हैरान हुआ और उन्होंने कहा कि अगर आप लोग इतने होशियार हैं और इतने दाना है तो फिर पाकिस्तान में ये गुर्बत क्यों नाच रही है, बेरोजगारी क्यों आम है, और आप लोगों का ये कौमी निशान अब कशकोल क्यों बना है? आपको तो सारी दुनिया पर हुकूमत करनी चाहिए, आपको तो दूसरों को देना चाहिए। हमारी उस पाकिस्तानी तालिब इल्म ने कहा कि सर इसलिए कि हमारे मुल्क में ये सब कुछ तो मौजूद है, लेकिन कुछ अजदहे भी हैं, कुछ बड़े बड़े सांप और बिच्छू भी हैं। एक का नाम जरदारी है, एक का नाम शहबाज शरीफ है, एक का नाम नवाज शरीफ है, एक का नाम इमरान खान है, और फिर उस नौजवान ने अपने जापानी प्रोफेसर को चैलेंज किया कि आप इन 5 अजदहों को लाकर जापान में 1 साल के लिए रखे और अगले साल अगर आपकी दौलत खत्म ना हुई हो तो फिर मेरे नाक को काटना। मेरे लोगों, मेरे भाइयों, ये 1-2 साल की बात नहीं है। 76 सालों से तुम्हारी ऊपर वो हुक्मरान मुसल्लत है जो एक मुर्गी की तरह दाने इधर चुकती है और अंडे लंदन में देती है, कभी अमेरिका में, कभी मलेशिया में। मेरे लोगों, आपकी उन हुक्मरान, आपके ये लोग, इनके जायदादे बाहर हैं, इनके खानदान बाहर हैं, इनकी दिलचस्पियां बाहर हैं, इनका बहार बाहर, इनके खुशियां बाहर, इनके दोस्तियां बाहर, और आते हैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे कंधों पर बैठकर हुक्मरानी के लिए। आज हमारे रास्ते में, आपकी तरक्की के रास्ते में, आपकी इज्जत के रास्ते में कोई और रुकावट नहीं है। 76 सालों से जिन लोगों ने तुम्हारी ऊपर हुकूमतें की हैं, इन्होंने पाकिस्तान की जोग्राफिया को तोड़ा। यही लोग हैं जो पाकिस्तान के नजरिए के गद्दार हैं। ये लोग पाकिस्तान के लिए जिन लोगों ने खून दिया है, खूनी शुहदा के गद्दार, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के कलमे के साथ इन्होंने गद्दारी की है। और आज इन लोगों की वजह से हम सड़क पर बैठे हैं। हम क्या चाहते हैं? अफसोस ये है कि हम क्या चाहते हैं? 100% अफसोस कि दुनिया ने मरीख की तरफ सफर किया। हमारा अज़ली दुश्मन इंडिया ने चांद पर कदम रखा और मेरे छोटे छोटे बच्चे, मेरे दाएं और बाएं बेटे हैं, वो 1 किलो आटे के लिए तरस रहे हैं। वो बिजली के बिल में जालिमाना इजाफे के खिलाफ सरापा एहतजाज है। मेरे लोगों, मैं इसलिए फिर दोहराऊंगा कि पाकिस्तान को इंडिया के एटम बम से ज्यादा खतरा आपके सियासत की युवानों में मौजूद इन आस्तीन के सांपों से है, इन मुनाफिकों से है, इन चोरों से है जो बेस बदल बदल कर तुम्हारी ऊपर हुक्मरानी करते हैं। आज मैं पूछना चाहता हूं कि पाकिस्तान में अगर 65% बासलाहियत नौजवान है, अगर पाकिस्तान हमारे पांव तले
मादनियात, अगर पाकिस्तान में जरी जमीन, अगर पाकिस्तान में 1000 किलोमीटर साहिल समंदर, तो इस सब कुछ के बावजूद आज पाकिस्तान में ये गुर्बत क्यों है कि जब सहाफियों ने निगरान वज़ीर आज़म से कहा कि बिजली की कीमतों में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ है, इस इजाफे को वापस ले लो, इन बिलों को वापस ले लो, तो मेरे वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म, मासूम वज़ीर आज़म जनाब अनवारुल हक काकल ने कहा कि मैं इन बिलों को किस्तों में लेने के लिए IMF के डायरेक्टर से बात करूंगा। आप मुझे बताएं कि अगर एक कागज के टुकड़े को 3 किस्तों में देने के लिए आपका वज़ीर आज़म IMF के सरबराह से पूछने का मोहताज है, फिर लोगों जवाब दे दे, आप आजाद हैं या IMF के गुलाम है? IMF के गुलामी की ये जंजीरें, वर्ल्ड बैंक और अमेरिका के गुलामी की ये जंजीरें, ये इन पार्टियों ने तुम्हारे पांव में और तुम्हारे हाथों में डाले हैं, जिनका नाम पीपल्स पार्टी है, जिनका नाम मुस्लिम लीग है, जिनका नाम PTI है। मेरे दोस्तों, आज मेरे पास ईरान के सफीर आए थे और मैंने उनसे बात की। उसने मुझे लाजवाब किया कि हमारे मुल्क में तो 10 रुपए 1 लीटर पेट्रोल है, हम आपको भी सस्ता देने के लिए तैयार है, हम आपको भी गैस देने के लिए तैयार है, बल्कि हमने तो गैस का पाइपलाइन बॉर्डर तक पहुंचाया है, बलूचिस्तान के बॉर्डर तक। लेकिन तुम्हारी हुकूमत है कि दूसरे ममालिक से महंगा तेल लेने के लिए तो तैयार है, लेकिन अपने पड़ोसी ईरान से सस्ता तेल लेने के लिए तैयार नहीं है। तो जो पाकिस्तानी हुकूमत, आपकी जो क़ियादत ईरान एक पड़ोसी मुल्क से सस्ता तेल नहीं ले सकती, कि अमेरिका ने पाबंदी लगाई है और महंगा तेल लाकर तुम्हारे ऊपर जुल्म और जबर के कोड़े बरसाते रहती है। आप मुझे बताएं कि ये हुक्मरान आजाद हुक्मरान है या गुलाम हुक्मरान है? लोगों, ये गुलाम है। जवाब दीजिएगा। अमेरिका का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, ये मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, मैं समझता हूं, मैंने हिरोशिमा देखा, मैंने नागासाकी देखा, मैंने उस शहर को देखा जिस पर अमेरिका ने 1845 में एटम बम इस्तेमाल किया था। पूरा शहर जल गया। लेकिन आज हिरोशिमा दोबारा, आज नागासाकी दोबारा, आज जापान दोबारा खड़ा हो गया है। एक माशी सुपर ताकत, हर मार्केट पर उसका कब्जा है। लेकिन तुम्हारे ऊपर एटम बम का इस्तेमाल तो नहीं हुआ। यहां सियासी दहशतगर्द है, यहां माशी दहशतगर्द है। इन माशी दहशतगर्दों ने तुम्हारी मईशत को भी तबाह किया। इन सियासी दहशतगर्दों ने तुम्हारी जमहूरियत को भी तबाह किया। और यही लोग हैं 35 साल इस मुल्क पर जर्नेलों ने हुकूमत की। अयूब खान, जियाउल हक और परवेज मुशर्रफ और यहया खान की सूरत में। और यहां 35 साल एस्टेब्लिशमेंट के गमलों में बड़े और बड़े इस क़ियादत ने हुकूमत की, जिनका नाम नवाज शरीफ है, जिनका नाम शहबाज शरीफ है, जिनका नाम जरदारी है, जिनका नाम इमरान है। आज फिर बिलावल का मुतालिबा है। उसका मुतालिबा क्या है आपको पता है? उसका मुतालिबा यही है
کہ ہمیں ایک ہی طرح کا لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے. میں نے کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہی ہے ظفر کہ اسٹیبلشمنٹ اگر ایک بوتل مسلم لیگ کو پلاتی ہے تو مجھے بھی پلائے. دودھ کا بوتل آدھی ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ کے اس بوتل کے بغیر سیاست بخدا نہیں کر سکتی ہے. رسوائی ہر فرمان میں ہے، تبدیلی گر ارمان میں ہے، حل صرف جماعت اسلامی. جماعت اسلامی. شہزادے تمہارا دور ختم ہو گیا، تمہارے باپ کا دور بھی ختم ہو گیا. یہ جو آپ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں وہ دور ختم ہو گیا. اب آپ کا احتساب ہوگا، آپ کے لوگوں کے ساتھ بھی احتساب ہوگا. یہ پھر چاہتے ہیں کہ کوئی وزیر اعظم بنے، کوئی وزیر خارجہ بنے اور پاکستان کو اسی طرح لوٹتے رہے. انشاءاللہ آئندہ الیکشن ہم ان لوگوں کے لیے یوم الحساب بنائیں گے انشاءاللہ. میرا یقین ہے یہ نیب بے بس ہے، یہ عدالت بے بس ہے. پاکستان کی عدالتوں میں سراج الحق قدم بڑھاؤ، مکہ بنا کر سراج الحق قدم بڑھاؤ، سراج الحق قدم بڑھاؤ، سراج الحق قدم بڑھاؤ. میں جب پاکستان کے لوگوں میں یقین دلاتا ہوں کہ آج ملک میں مہنگائی ہے. 1000 روپیہ میں 3 لیٹر پیٹرول ہے. 58 روپیہ 30 دنوں میں حکومت نے قیمتوں میں اضافہ کیا. پوری دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی. 56 روپیہ فی یونٹ بجلی ہے. میں پوچھنے کا حق رکھتا ہوں کہ جب میں یہاں آ رہا تھا میں نے پاکستان کے ماہرین کو اکٹھا کیا کہ کیا واقعی ہماری مجبوری ہے کہ ہماری حکومت ہمارے عوام کو 56 روپیہ فی یونٹ بجلی فروخت کرتی ہے. میں نے لمبی نشست کی، دلائل کے ساتھ ان کی بات سنی اور سب نے اعتراف کیا کہ پاکستان میں 30 لاکھ میگا واٹ بجلی ہم بنا سکتے ہیں سولر سے. 3 لاکھ میگا واٹ بجلی ہم بنا سکتے ہیں ہوا سے، ونڈ سے. 1 لاکھ میگا واٹ بجلی ہم بنا سکتے ہیں پانی سے، ہائیڈل سے. اور سب نے میرے ساتھ اتفاق کیا کہ اگر یہاں ایک دیانتدار حکومت قائم ہو جائے تو بجلی کی قیمت 5 روپیہ پر آ سکتی ہے. 5 روپیہ فی یونٹ آپ کو بجلی مل سکتی ہے. میں پاکستان کی عوام کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں اور میں عینی شاہد ہوں، میرا تجربہ ہے. میں نے ملاکنڈ میں ایک ہائیڈل پروجیکٹ بنایا ہے. اس کے اخراجات اسٹیمیٹڈ کاسٹ 7 بلین لگایا گیا تھا، لیکن میں نے اس پروجیکٹ کو 7 بلین کے بجائے 6 بلین میں مکمل کر کے بنانے والوں کو بھی حیرانگی ہوئی کہ کیسا یہ ممکن ہوا. میرے لوگوں، وسائل کی کمی نہیں ہے، چوروں کی بہتات ہے. میرے دوستو، پاکستان زرعی ملک ہے. مجھے جواب دے دے پھر زرعی ملک میں کسان کیوں پریشان ہے، پھر کاشتکار کیوں پریشان ہے، پھر زرعی ملک میں آٹے کی قیمت 180 روپیہ 1 کلو کیوں ہے، پھر چینی کیوں نہیں ملتی.
پھر دال کیوں نہیں ملتا؟ چوروں کی وجہ سے۔ اب آپ فیصلہ کریں کہ پاکستان میں چوروں نے رہنا ہے یا پاکستان میں آپ لوگوں نے رہنا ہے۔ یہ چور اور چوری کا نظام اور پاکستان ساتھ نہیں چل سکتا۔ میرے دوستو، میں آپ سے عرض کروں، پاکستان کے لوگوں، ایک ہی آسمان ہے، اس ایک آسمان تلے افغانستان بھی ہے، انڈیا بھی ہے، بنگلہ دیش بھی ہے، ایران بھی ہے۔ میں چائنا اور امریکہ کی بات نہیں کرتا ہوں، تو مجھے جواب دیا جائے کہ آج افغانستان کی کرنسی افغانی پاکستانی روپیہ سے کیوں بہتر ہے؟ 3 گنا زیادہ طاقتور ہے۔ آج ایران کی اور بنگلہ دیش کے ٹکا اور انڈین روپیہ ہم سے زیادہ کیوں طاقتور ہے؟ میرے دوستو، کون ذمہ دار ہے؟ آئیے دیکھیے کہ آپ کا شرعی نمو یعنی شرعی ترقی 0.25 ہے اور بنگلہ دیش کا 7.6% ہے۔ کون ذمہ دار ہے؟ آج اس ملک کے برآمدات 27 ارب ہے اور بنگلہ دیش کے 58 ارب ہے۔ آج پاکستان کا زر مبادلہ صرف 11 ارب روپیہ ہے اور اس میں بھی کچھ خیرات، کچھ صدقات سعودی عرب کے، متحدہ عرب امارات کے، چائنا کے، لیکن ہمارے پڑوس ایران ہے، 88 ارب ڈالر ان کا زر مبادلہ۔ ہمارے پاس بنگلہ دیش ہے، 38 ارب ان کا زر مبادلہ۔ آخر کیا وجہ ہے؟ آپ کے نوجوان بے روزگار، تعلیم سب سے زیادہ، یہاں غربت سب سے زیادہ۔ میرے دوستو، تمہاری ترقی کے راستے میں اور تمہارے چہرے پر مسکراہٹوں کے راستے میں یہ 3 پارٹیاں رکاوٹ ہے، اور جب تک یہ 3 پارٹیاں سیاست میں رہیں گے، یہ ترقی کریں گے، آپ ترقی نہیں کر سکتے۔ میں گزشتہ دنوں سندھ گیا تھا، پیپل پارٹی نے سندھ کو تباہ کیا، وہاں کا امن و امان تباہ کیا، وہاں کے نوجوانوں کو تباہ کیا، لیکن ان کے ایک وزیر مسٹر چاولہ کے گھر سے 4 ارب روپیہ برآمد کیے گئے۔ آپ کے ایک سیکرٹری کی ٹینکی سے 68 کروڑ روپیہ نکالے گئے۔ آپ کی پنڈی کے ایک تہ خانے میں 40 کروڑ ڈالر موجود تھے۔ یہ تو چھوٹے میاں بڑے میاں، سبحان اللہ۔ میرے دوستو، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو ان کے تہ خانوں کو ہم انشاءاللہ تلاشی ضرور دیں گے اور ضرور ہم لیں گے۔ ان کے تہ خانوں میں تمہاری خون اور تمہاری پسینہ سے جو کمائی کی ہے اس قوم نے، وہ ان کے تہ خانوں میں ہے۔ ہم ایک ہی طرح کے انسان ہیں، ایک ہی طرح کے 2 ہاتھ ہیں، ایک ہی طرح کے 2 پاؤں ہیں، لیکن دیکھیے ان کے شوگر مل میں اضافہ، ان کے فلور ملز میں اضافہ، ان کے کارخانوں میں اضافہ، ان کی دولت میں اضافہ، ان کے کتے، ان کی بلیاں، ان کے گھوڑے، وہ بھی شدید گرمی میں، ایئر کنڈیشن حالوں میں۔ تو میں سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کیسا ملک ہے کہ غریب کے گھر میں غریب اگتا ہے اور سرمایہ دار کے گھر میں سرمایہ دار پیدا ہوتا ہے۔ اقبال نے یہی پیغام دیا، فرشتوں کو حکم دیا اللہ نے کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرا کے در دیوار ہلا دو، سلطانی جمہوری کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو، اس قید جس قید سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی، اس قید کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو۔ جو پاکستان میں ہے تبدیلی گھر ارمان میں ہے، یہ ظلم جو پاکستان میں ہے تبدیلی گھر ارمان میں ہے۔ ہر صرف جماعت اسلامی
जमात इस्लामी। मेरे भाइयों, आप वापस जाएंगे, लोग पूछेंगे जमात इस्लामी का मकसद क्या है। उन्हें बता दे कि जमात इस्लामी की लड़ाई जुल्म के खिलाफ, मैं इंसाफ चाहता हूं। जमात इस्लामी की लड़ाई जहालत के खिलाफ, इल्म की रोशनी चाहता हूं। जमात इस्लामी की लड़ाई बदअमनी के खिलाफ, मैं अमन चाहता हूं। जमात इस्लामी की लड़ाई लाकानूनियत के खिलाफ, इस मुल्क में कानून और आईन की हुकूमत चाहता हूं। मैं ऐलान करता हूं कि मैं उस जज का एहतराम करूंगा, उस जज को इज्जत देंगे जो मजलूम के साथ इंसाफ करे। हम उस जर्नेल को इज्जत देंगे जो हुक्मरानी की बजाय मेरे आईन का एहतराम करेंगे। मैं उस डॉक्टर को मानता हूं जो बीमार का ख्याल रखे। मैं उस उस्ताद का ख्याल रखूंगा जो शागिर्द का ख्याल रखे। मैं इस मुल्क में इनकलाब चाहता हूं। मैं समझाना चाहता हूं, हम इस निजाम को बदलना चाहते हैं, हम इस हुक्मरान को भी बदलना चाहते हैं। तो लोगों, अगर आप इस निजाम को बदलना चाहते हैं, एक ही रास्ता है, तुम्हारे हाथ में एक एटम बम है और वो आपके वोट की ताकत है। इस वोट की ताकत से वक्त के इन सोमनातों को पाश पाश करना है, गज़नवी बनकर इन सोमनातों को गिराना है, इब्न कासिम बनकर अपनी माओ बहनों और बेटियों के लिए इज्जत कमाना है। मैं इसलिए मैदान में खड़ा हूं कि मेरे मुल्क के बच्चे अच्छी तालीम हासिल करें। इस वक्त सरमाया की बुनियाद पर तालीम फरोख्त हो रहा है, दौलत की बुनियाद पर इंसाफ। जिसके साथ पैसा हो उसको जज मोहब्बतों के नजार से, मोहब्बतों के अल्फाज से याद करते हैं। पैसा ना हो, सच्ची बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट की अदालत में दाखिल होना भी नामुमकिन है। मैं एक ऐसा पाकिस्तान चाहता हूं जिसमें इंसाफ हो सबके लिए, जिसमें तालीम हो सबके लिए, जिसमें रोजगार हो सबके लिए, जिसमें साफ पानी हो सबके लिए, जिसमें कोई वीआईपी ना हो। वीआईपी मेरी अदालतों में मजलूम हो, वीआईपी हमारे तालीमी इदारों में तालिब इल्म हो, वीआईपी हमारे हॉस्पिटल में बीमार हो। ये वीआईपी का कल्चर अंग्रेजों का कल्चर है, इसको हमने खत्म करना है। इसलिए लोगों, अब इनकलाब का लम्हा आ पहुंचा है। कल इलेक्शन कमिश्नर ने इलेक्शन का ऐलान किया, हमने उसको वेलकम किया। देर आयत दुरुस्त आयत, लेकिन ये इलेक्शन कमीशन का इम्तिहान होगा कि वो माजी की तरह जुर्लो इलेक्शन का इनेकाद न करे और एक फ्रॉड इलेक्शन पर कौम की दौलत और वसाइल खर्च न करे। मैं निगरान हुकूमत से भी कहना चाहता हूं कि यहां जो हुकूमत कायम है, आम आदमी समझता है कि यहां की हुकूमत भी पीढ़ियों की हुकूमत का तसलसल है और केपीके की हुकूमत भी पीढ़ियों की हुकूमत का तसलसल है। यहां के गवर्नर भी उस दौर के हैं। तो एक शफाफ इलेक्शन के लिए एक गैर जानिबदार इंतजामिया होना चाहिए। कौम का पैमाना सब्र लबरेज हो गया है। मैं आज अवाम से ये अहद लेना चाहता हूं, वादा लेना चाहता हूं कि मेरा मुतालिबा यही है कि बिजली की कीमतों में जो इजाफा इस हुकूमत ने किया है ये वापस ले ले। पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफा इस हुकूमत ने की है वो वापस ले ले। डीजल की कीमतों में इजाफा वापस ले ले। ये निगरान हुकूमत का मैंडेट नहीं है कि लोगों के गले और लोगों का खून और लोगों का पसीना निचोड़ दे। आपका काम निगरानी और चौकीदारी करना है, कौम पर जुल्म नहीं करना। मैं 3 दिन पेशावर में रहा तो खैबर पुख्तनख्वा के अवाम ने मुझे मैंडेट दिया है
آج میں آپ کے پاس آیا ہوں اور آپ سے بھی مشورہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس حکومت نے ہماری ڈیمانڈ منظور نہیں کیے، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ نہیں واپس نہیں لیا، آٹے کی قیمتوں میں، پیٹرول کی قیمتوں میں، چینی کی قیمتوں میں، کھاد کی قیمتوں میں، بیج کی قیمتوں میں اضافہ واپس نہیں لیا، اور پھر میں آپ سے کہہ دوں کہ لوگوں میرے ساتھ اسلام آباد کی طرف مارچ کرو، تو اپنے حق اور اپنی قوم کے خاطر نکلوں گے کہ نہیں نکلوں گے؟ آگے بڑھوں گے کہ نہیں بڑھوں گے؟ دل ٹوٹ گیا مایوسی ہر لبیک لبیک، آواز نہیں آئی، لبیک لبیک، ہاتھ پھیلا کر لبیک لبیک۔ میں نے گھر نہیں جانا، ہم نے اس تحریک کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے۔ میں سیاسی جماعتوں کے ورکر سے بھی کہتا ہوں، وہ جو پیپل پارٹی کا غریب ورکر ہے، وہ جو مسلم لیگ کا غریب ووٹر ہے، وہ جو پی ٹی آئی کا غریب ورکر ہے، کہ ان پارٹیوں کی حکومتوں کو آپ نے دیکھ لیا، آپ کا کام صرف ووٹ دینا، صرف نعرے لگانا اور صرف ان بڑے چوروں کو کندھوں پر بٹھا کر اقتدار تک پہنچانا ہے۔ اب آؤ اس پاکستان کو خوشحال پاکستان، اس پاکستان کو کلین پاکستان، اس پاکستان کو گرین پاکستان، اس پاکستان کو کرپشن فری پاکستان، اس پاکستان کو ترقی یافتہ پاکستان بنانا ہے تو جماعت اسلامی کا ساتھ دے، جماعت پر اعتماد کرے، جماعت کو ووٹ دے، جماعت کو سپورٹ دے۔ انشاءاللہ تعالی میں دیکھتا ہوں وہ دن کہ پاکستان بدلے گا، عدل اور انصاف کا نظام قائم ہوگا، اور یہ بڑے بڑے ظالم جو اپنے آپ کو سیاستدان کہتے ہیں، میں دیکھتا ہوں ان کا بہت برا حشر آنے والا ہے۔ یہ اڈیالہ جیل میں ہوں گے، ان کے ساتھ ایک ایک پائی کا حساب کریں گے، ان کے آئندہ نسلوں کے لیے انشاءاللہ تعالی ان کا انجام ان کے لیے عبرت کا سامان بنائیں گے۔ لوگوں تکنا نہیں، ڈرنا نہیں، دبنا نہیں، یہ بڑے بزدل لوگ ہیں، یہ IMF سے ڈرتے ہیں تو آپ سے بھی ڈرتے ہیں، یہ ہر کسی سے ڈرتے ہیں، صرف اللہ سے نہیں ڈرتے۔ اس لیے قوم جب جاگتی ہے منزل ان کے قدموں میں خود بخود آ جاتی ہے۔ تو آپ کھڑے ہو کر میرے ساتھ وعدہ کریں کہ آپ نے اس تحریک کو چھوڑنا نہیں ہے، اس تحریک کو کامیابی تک پہنچانے تک جماعت اسلامی کا ساتھ دینا ہے۔ میں اہل لاہور کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور کل میں آپ سب کا یہاں انتظار کروں گا تاکہ میں آپ کو آئندہ کا ایک تفصیل لاہ عمل دے سکوں۔ اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔